أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما براء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تَرَاضِيْتُمْ به من بعد الفريضه ان الله كان عليما حكيما صدق الله العظيم اصلاح معاشره کی غرض سے زِرِ درس آيَتِ شَرِيفَةٍ ان محرم خواتین کا ذکر ہوا جن سے نکاح کرنا حرام ہے آج تلاوت کی گئی آیت شریفہ جو پانچویں پارے کی پہلی آیت مبارکہ ہے اس کے اندر ایک اور خاتون کا ذکر ہے جس سے نکاح کرنا حرام ہے البتہ وقتی, وقتی طور پر حرام ہے تفصیلات, تفصیلات اس مسئلہ کی یہ ہیں فرما النساء جو عورت, عورت, پہلے عورت پہلے سے, سے کسی کے نکاح, نکاح میں ہے وہ اس وقت تک تمہارے لیے حرام ہے جب تک, تک وہ کسی کے نکاح میں ہے اگر, اگر اس کا, اس کا خامن فوت ہو جاتا, جاتا ہے یہ اس, اس کے نکاح سے نکل جاتی, جاتی ہے جاتی یا اس کا خامن اسے, اسے طلاق دے دیتا دے ہے, ہے یہ پھر بھی اس, بھی اس کے نکاح, نکاح, سے نکاح, نکاح, نکاح سے نکل جاتی ہے عزت جات گزرنے کے بعد یہ تمہارے لیے حلال ہوگی اس سے نکاح ممکن ہوگا لیکن جب تک کوئی خاتون کسی مرد کے نکاح میں ہے اس کے ساتھ دنیا کا کوئی مرد نکاح نہیں کر سکتا آج نکاح پر نکاح کے کیسے سننے میں آتے ہیں یاد رہے کہ دوسرا نکاح ہوا ہی نہیں نکاح پر نکاح کہنا بھی غلط ہے نکاح پر نکاح تو تب کہا جائے کہ دوسرا نکاح ہوا ہو نکاح ایک ہی ہے دوسرا نکاح ہوا ہی نہیں علامکت مانو کو البتہ جہاد جو جو میں کفار کی طرف, طرف سے قید دو ہو دو کر آنے والی خواتین جن, جن کے کفار خامن, خامن وہی رہ گئے انہیں بیت, بیت المال سے نظم, سے نظم کے تحت تقسیم کر دیا, دیا گیا, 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 گیا اب یہ باندیاں ہیں اب, اب یہ باندیاں, باندیاں ہیں ان, ان کے ساتھ باوجود اس, اس کے کہ ان کا خامن, خامن پہلے سے موجود ہے کفار کے ساتھ رہ گیا اگر, اگر یہ مشرقہ نہ ہو تو ان سے جن کی ملکیت میں یہ آئیں وہ ہم بستری, بستری کر سکتے تیت ہیں, تیت تیت ہیں کتاب اللہ علیکم فرما یہ اللہ کی طرف سے طے کردہ احکامات ہیں یہ اللہ کا حکم ہے اس کی تعمیل لازمی ہے اس کی تعمیل لازمی ہے وَأُحِلَّ لَكُمْ مَا وَرَاءَ ذَانِكُمْ جو عورتیں رشتہ دار محرم جن کے ساتھ نکاح کی حرمت بتائی گئی اور یہ کسی کے نکاح میں موجود خاتون ان کے علاوہ جو خواتین ہیں ان سے نکاح حلال ہے ان سے نکاح کیا جا سکتا ہے البتہ اس کے لیے شرطیں ذکر ہوئی پہلی شرط یہ ہے کہ ایجاب و قبول ہو و قبول ہو باقاعدہ نکاح کا یہ حصہ دوسری شرط یہ ہے کہ حق کے مہر ہو تیسری شرط یہ ہے کہ نکاح سے مقصود بیوی بنا کر مستقل رکھنا ہو وقتی تعلق نہ ہو وقتی نکاح جسے بعض بد نصیب متا کہہ کر جائز کہتے ہیں یہ حلال نہیں ہے نکاح سے مقصود مستقل بیوی بنا کر عزت بنا کر چار دیواری میں رکھنا ہے چوتھی شرط یہ ہے کہ نکاح کے اندر دو گواہ بھی موجود ہوں بغیر گواہ کے نکاح نہیں پھر ایک اور شرط رکھ دی کہ نکاح مقصود کس لیے ہے نکاح محبوب مقصود محبوب ہے پاک دامنی, دامنی کے لیے, لیے نکاح صرف, صرف اپنی تسکین کے لیے نہیں ہے اوہ کم مابر ادال محسمینہ غیر مسافری نکاح قید نکاح میں لانے کے لیے, لیے ہو نہ کہ جنسی تسکین کے لیے جن عورتوں سے نکاح کے بعد ازدواجی تعلقات قائم ہو گئے یا اس کا پورا موقع مل گیا خلوت حلبت بھی مل گئی تو انہیں پورا حق مار دینا ہوگا انہیں پورا حق مہر دینا ہوگا <سؤال> البتہ ازدواجی <سؤال> تعلقات قائم نہیں ہوئے اور, اور نہ ہی اس کا موقع بنا نکاح کے بعد علیتگی ہو گئی, دی دی ہو دی گئی تو, تو پھر آدھا حق, حق, حق مہر دینا, دینا ہوگا مزید ارشاد فرمایا وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِي مَا تَرَعُوِيْتُمْ بِهِ مِمْ بَعْدِ الْفَرِيْوَةِ حق مہر تے کر دیا تھا اب اس کے بعد باہم رضا رضامندگی سے اس حق کے کے اندر کمی بیشی کی جا سکتی ہے خامن حق مہر طے ہوا اس سے زیادہ دے دے کوئی حرج نہیں حق کے جو طے ہوا عورت سے کم پر راضی ہو جائے کوئی حرج نہیں یہ ان کے آپس کے رضا کا خوشی کا معاملہ ہے ارشاد فرمایا ان اللہ کا علیمن عکیمہ سو باتوں کی ایک بات سمجھو اللہ بے شک علم والے ہیں حکمتوں والے ہیں لہذا تمہیں جو احکامات اللہ ہی دیے ہیں یہ اپنے علم کی بنیاد پر دیے ہیں اللہ خوب سمجھتے ہیں کیا تمہارے لیے بہتر ہے اور کیا نہیں ہے اللہ کے علم پر اعتماد کرو اور اس کے حکموں پر سختی سے کار بند رہو پھر یہ بھی یقین رکھو اللہ حکیم ہے حکمتوں والے ہیں ہر فیصلے کی کوئی نہ کوئی حکمت رکھتے ہیں یقین رکھو اللہ نے تمہارے لیے جو طے کر دیا کسی چیز کی اجازت دے دی یا کسی چیز سے منع کر دیا ہر چیز میں تمہارے لیے بہتری ہے اللہ کے ہر حکم میں ہر فیصلے میں تمہارے لیے بہتری ہے اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق بخش